السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، النقد اگر کوئی آپ پر تنقید کرے تو اس سے آپ پریشان ہوتے ہیں، لوگوں کے تبصروں سے آپ ملول ہوتے ہیں، رنجیدہ ہوتے ہیں، تو اس کی چندہ ضرورت نہیں ہے. تنقید سے آپ کی حیثیت کم نہیں ہوتی ہے بلکہ بڑھتی ہے، آپ کی اہمیت اجاگر ہوتی ہے کہ آپ باحیثیت ہیں، آپ باصلاحیت ہے، اسی لیے لوگ حسد اور جلن میں آپ پر تنقید کرتے ہیں. فرماتے ہیں النقد الظالم قوة للناجح، ظالمانہ تنقید یہ کامیاب شخص کے لیے طاقت کا ذریعہ ہوتی ہے. ودعاية مجانية، اور فری میں اس کا اس سے ایڈورٹائز ہوتا ہے، اس کی تشہیر ہوتی ہے. وإعلان محترم له، اور بغیر پیسوں میں اس کے فضائل کا اعلان کیا جاتا ہے. وتنویح بفضله، اس کی فضیلت کو اشکارا کیا جاتا ہے تنقید کر کے، کیونکہ سمجھنے والے سمجھ لیتے ہیں کہ کوئی شخصیت ہے جس سے لوگ اثر لے رہے ہیں. والناجح يقوم بمشروعات يعجز عنها الخيال، اور کامیاب شخص ایسے منصوبے انجام دیتا ہے، ایسے کام کر گزرتا ہے کہ خیال بھی ان کو سوچنے سے عاجز ہے. وتبهر عظماء الرجال، اور جو منصوبے بڑے بڑے آدمیوں کو حیرت زدہ کر دیتے ہیں اور ششدر اور مدہوش کر دیتے ہیں. وتثير الدهشت والغرابۃ والتعجب من عظمتها، اور جو کارنامے لوگوں کے اندر تعجب اور دہشت ابھار دیتے ہیں، اتنے عظیم ہوتے ہیں. والناجح لا يعيش على هامش الاحداث، کامیاب شخص حادثات کے حاشیوں پر زندگی نہیں گزارتا، وہ حادثات کو تو جنم دینے والا ہوتا ہے. ولا يكون صفرا بلا قیمت، وہ زیرو نہیں ہوتا ہے بغیر قیمت کے. ولا زیادة في حاشية، اور وہ ایک اضافہ نہیں ہوتا ہے کسی حاشیے میں، اس کی اپنی حیثیت ہوتی ہے، شخصیت ہوتی ہے. الجد والاجتہاد، من كانت همته في شهواته وطلب ملذاته كثر سقطه وبان خلله وظهر عيبه وعواره، جس کی توجہ خواہشات کو پورا کرنے میں ہوتی ہے، اپنی لذتوں کو طلب کرنے میں ہوتی ہے، اس کی لغزشیں بہت ہوتی ہیں اور اس کا خلل اور عیب ظاہر ہو جاتا ہے. اور ظہر عیبہ، اس کی برائیاں، عواروہ اور کمیاں ظاہر ہوتی ہیں، عوار معنی بھی عیب. ومن خدم المحابر خدمته المنابر، اور جو قلم و قرطاس کی خدمت کرتا ہے، منبر اس کی خدمت کرتے ہیں. ومن ادمن النظر في الدفاتر، اور جو کتابوں میں ہمیشہ دیکھتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے. احترمته الاکابر، تو اکابر اس کا احترام کرتے ہیں. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.